لاہور سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پی سی ہوٹل میں کیک بنانے کا کام کرنے والے مسیحی خاندان سے تعلق رکھنے والے مارشل یعقوب کو معمولی سی لڑائی جھگڑے پر مسلم لوگوں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ ذرائع کے مطابق چند نامعلوم شوٹر جی او آر کے علاقے پٹیالہ ہاؤس کے قریب ان کے گھر میں داخل ہوئی اور اندھا دھند فائرنگ کر کے مسیحی نوجوان کو قتل کر دیا۔ مارشل یعقوب کو پوسٹ مارٹم کے بعد اس کی آخری رسومات قبرستان میں ادا کر کے سپرد خاک کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق پٹیالہ ہاؤس میں گزشتہ رات پڑوسی کی فائرنگ سے قتل ہونے والے مارشل یعقوب کے ورثا نے مقتول کا تابوت کلب چوک پر رکھ کر احتجاج کیا اور سڑک پر ٹریفک کو بلاک کر دیا۔ مقتول کی بہنیں اور دیگر عزیز مسلسل ماتم اور آہ و بکا کرتے رہے اور انصاف کے حصول کے لیے نعرے لگاتے رہے۔ احتجاج کے باعث کلب چوک پر ٹریفک کافی دیر معطل رہی۔ پھر پولیس نے احتجاج کرنے والی خواتین اور مردوں کو منصفانہ قانونی کارروائی کی یقین دہانی کرواتے ہوئے گھر واپس بھیجوا کر کلب چوک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا۔ ورثا کا آہ و بکا کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے انصاف دینے کا مطالبہ کرتے رہے۔ معلوم ہوا ہے کہ پٹیالہ ہاؤس کے رہائشی مارشل یعقوب کو ان کے ہمسایہ شانی نے ذاتی دشمنی کی بنا پر قتل کر دیا تھا۔ ورثا نے لاش کلب چوک پر رکھ کر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے انصاف کا مطالبہ کیا۔ مارشل یعقوب کی والدہ کا کہنا تھا کہ رات شانی اپنے چھ بندوں کے ساتھ چھت سے جالی کاٹ کر آیا تھا۔ میری بہو کو زد و کوب کرنے کے بعد اس نے میرے بیٹے کو 15 گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ ہسپتال لے کر گئے لیکن میرا بیٹا جانبر نہ ہو سکا۔ مارشل یعقوب کی بیوہ کا کہنا تھا کہ ظالموں نے میرے بچوں کے سر سے باپ کا سایہ چھین لیا، میرے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو گئے۔ مارشل یعقوب کی بہن آہ و بکا کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ ہم نے منت و مرادوں سے خدا سے بھائی لیا تھا، شانی نے اس وجہ سے میرے بھائی کو مار دیا کہ ہم نے اسے چھت پر فائرنگ کرنے سے منع کیا تھا۔ ورثا کا کہنا تھا کہ مارشل یعقوب تین بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، ہمیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے انصاف چاہیے، وہ ظالموں کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچائیں۔ یہ مال روڈ ہے کلب چوک کے پاس، وزیر اعلیٰ ہاؤس سے ہماری، وزیر اعلیٰ سی ایم پنجاب سے ہماری پوری زور اپیل ہے کہ یہ مارشل یعقوب کے قاتلوں کو فوراً سے فوراً گرفتار کیا جائے اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ یہ دیکھیں، یہ مال روڈ پہ ہم سب احتجاج کر رہے ہیں، مسیحی خاندان کا لڑکا نجائز انہوں نے مارا ہے، شانی اور اعظم نے اور اس کے چار ساتھیوں نے۔ یہ پٹیالہ ہاؤس ریس کورس روڈ پہ یہ واقعہ ہوا ہے آج صبح ارلی ان دا مارننگ۔ تو ہماری وزیر اعلیٰ مریم نواز سے پرزول اپیل ہے کہ ان قاتلوں کو فوراً گرفتار کیا جائے۔